Blue fisher split up line DNA male ring number 107 into green Ewing up line split blue DNA female ring number 122. اس جوڑے میں سے آپ کے پاس گرین اپ لائن گرین یوونگ اپ لائن میل فیمیل دونوں آئیں گے، وہ اسپلٹ بلو ہوں گے. بلو اپ لائن بلو یوونگ اپ لائن میل فیمیل دونوں آئیں گے اسی جوڑے میں سے. اور جتنے بھی سمپل فشری نکلیں گے اگر وہ نر ہوئے تو وہ اسپلٹ اپ لائن ہوں گے. جوڑے کی عمر 8 مہینے کے قریب ہے. پابلو فشری ڈی این اے میل رنگ نمبر 359 انٹو بلو یوونگ فشری ڈی این اے فیمیل رنگ نمبر 1728. اس جوڑے میں سے بلو فشر بلو یوونگ پابلو فشر پابلو یوونگ یہ نکلیں گے. اس جوڑے کی عمر 7 سے 8 مہینے کے درمیان ہے. جس کو چاہیے جلدی جلدی رابطہ کرے. تھینک یو. پابلو فشری اسپلٹ اپ لائن اسپلٹ ڈائلوٹ ڈی این اے میل رنگ نمبر 1889 انٹو پابلو فشری اسپلٹ ڈائلوٹ ڈی این اے فیمیل رنگ نمبر 1331. اس جوڑے میں سے پابلو ڈائلوٹ اپ لائن کی مادیاں بھی آئیں گی، اور جتنے بھی بلو ڈائلوٹ اپ لائن یا بلو ڈائلوٹ نکلیں گے وہ پاسبل بلو 2 ہوں گے. اس جوڑے کی عمر 8 سے 9 مہینے کے درمیان ہے.